बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ साकिब बशीर। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मौजूद हैं। इमरान खान के ख़िलाफ़ 10 मुकदमात की यहाँ पे समाअत हुई। आज अदालत ने हाज़िरी जो है वो यकीनी बनाने का हुक्म दिया था। 18 अप्रैल के अदालती ऑर्डर में ये लिखा गया था कि अगर इमरान खान को 3 मई इमरान खान पेश ना हुए तो उनकी जो ज़मानत का ऑर्डर है वो वापस ले लिया जाएगा। लेकिन आज इमरान खान पेश नहीं हुए, मेडिकल बुनियादों पर पेश नहीं हुए। मेडिकली इशू क्या बना उस पर बात करेंगे, और आज दौरान समाअत क्या हुआ उससे मुतल्लिक आपको बताएंगे कि इमरान खान को कल तक अब अदालत ने मोहलत दी है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब ने ये समाअत की और अदालत ने कल तक मोहलत दी है कि कल तक अगर इमरान खान यहाँ पे अदालत में पेश हो गए तो ठीक है, वगरना उनकी 9 मुकदमात में ज़मानत खारिज तस्वर होगी। ये एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी जो है रिलीफ मिला है। इमरान खान के हवाले से कल ये खबर आई थी कि लाहौर हाई कोर्ट में वो पेश हुए। लाहौर हाई कोर्ट पेशी के दौरान जो गुज़श्ता साल नवंबर में उन पर जो अटैक हुआ था, एक कातलाना हमला हुआ था जिसमें वो ज़ख्मी हो गए थे, उनकी टांग पर जो है वो ज़ख्म आए थे। फिर 3 माह तकरीबन जो डॉक्टर्स हैं उन्होंने इमरान खान को रेस्ट का मशवरा दिया। उसके बाद इमरान खान ने रेस्ट की, रिकवर किया। अब कल ये हुआ है कि जो बताया गया है, जो मेडिकल रिपोर्ट उन्होंने अदालत के सामने रखी है इमरान खान के वकील सलमान सफदर और फैसल चौधरी ने, कि इमरान खान कल जब लाहौर हाई कोर्ट में पेश हुए तो वहाँ पे दकम पेल की वजह से उनकी टांग पर जो वज़न आया, उस वज़न की वजह से उनकी टांग पर सूजन हुई है और दोबारा उन्होंने रात चेकअप करवाया है। तो डॉक्टर्स ने 10 दिन का जो बेड रेस्ट है वो लिखा है और कहा है कि 10 दिन इमरान खान जो है वो रेस्ट करें। तो ये वो मेडिकल जो है वो रीज़न थी जिसकी बुनियाद पर आज पर्सनल हाज़िरी जो थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में उससे उन्होंने इस्तिस्ना मांगा था, जिसको आज की हद तक अदालत ने मंजूर किया है। लेकिन मशरूत मंजूर किया गया है कि कल अगर नहीं पेश होंगे तो कल आपकी ज़मानत खारिज हो जाएगी। ये 10 मुकदमात कौन कौन से हैं? इनमें तकरीबन 7 मुकदमात तो वो हैं या इस्लामाबाद हाई कोर्ट में या जुडिशल कम्प्लेक्स में इमरान खान मुख्तलिफ जब पेशियाँ हुई उन पेशियों पे यहाँ आते रहे तो उनके दौरान जो जहाँ पे तोड़ फोड़ थी या एहतजाज था, उस तनाज़ुर में जो कुछ मामला होता रहा, ये 7 मुकदमात वो हैं। उनमें इमरान खान जो है वो ज़मानत जो है वो उन्होंने ले रखी है। ये अबूरी ज़मानत है, अभी कंफर्म ज़मानत होनी है 28 फरवरी और उसके बाद 18 मार्च। 2 पेशियाँ थी इमरान खान की इस्लामाबाद की, इसके दौरान ये 7 मुकदमात जो है वो दर्ज हुए। 2 मुकदमात, एक ऐसा मुकदमा है जो अक्टूबर 2022 में मोहसिन शाह नवाज रांझा जो यहाँ पे इलेक्शन कमीशन में फॉरेन फंडिंग केस का फैसला आया था, तो उस दौरान वहाँ पे एहतजाज के दौरान मोहसिन शाह नवाज रांझा जो है उन्होंने एक उन पर अटैक किया गया था। तो उस अटैक के तनाजुर में एक FIR हुई। FIR में उन्होंने इमरान खान को भी नामजद किया। तो 8वां मुकदमा वो है। 9वां मुकदमा है, इमरान खान ने एक स्पीच की थी लाहौर में, उसमें ये अलज किया गया है कि उन्होंने इदारों के हवाले से कोई काबिल एतराज़ गुफ्तगू की है। तो उनके खिलाफ यहाँ थाना रमना में 9वां मुकदमा, मतलब 9 मुकदमात वो हैं जिनमें इमरान खान जो है वो ज़मानत पर हैं। एक मुकदमा वो है जो यहाँ पे थाना रमना की हदूद में अभी हम खड़े हैं, यहाँ पे दर्ज किया गया कि 6 अप्रैल को ये मुकदमा दर्ज हुआ था कि इमरान खान ने ज़मान पर लाहौर में इदारों के हवाले से काबिल एतराज़ गुफ्तगू की है। बगावत की दफ़ा इसमें लगाई गई है कि बगावत पर उकसाने की कोशिश की गई है। तो ये मजमूई तौर पर 9 मुकदमात हैं जिनकी इमरान खान की अबूरी ज़मानत जो है वो यहाँ इस्लामाबाद हाई कोर्ट से अभी ज़ेर अल्तवा है। कल वो दोबारा पेश होंगे। आज की जो समाअत थी उसका बड़ी इंटरेस्टिंग है। जो प्रोसिक्यूशन साइड है, जो एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद हैं, उनकी जानिब से भी अदालत को ये कहा गया कि ये हमें सिक्योरिटी का कहते थे, सिक्योरिटी का इंतज़ाम नहीं किया। तो हमने इतनी बड़े पैमाने पे आज सिक्योरिटी का इंतज़ाम किया हुआ था यहाँ पे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर, और बाहर जो है वो आज सुबह से सिक्योरिटी सख्त थी, सिक्योरिटी एहलकार जो है वो मौजूद थे। इसके अलावा जब आज समाअत शुरू हुई तो शुरू में ही इमरान खान का वो मेडिकल के हवाले से जो उनका इशू है वो सलमान सफदर ने अदालत के सामने रखा, मेडिकल रिपोर्ट सामने रखी और अदालत की जानिब से ये रिमार्क्स सामने आए चीफ जस्टिस आमिर फारूक की जानिब से कि आपकी जो मेडिकल रिपोर्ट है वो मैंने देखी है। वो मेडिकल रिपोर्ट जो है वो शौकत खानम की है, जो प्राइवेट हॉस्पिटल है। जो उन्होंने अदालत ने सलमान सफदर को मुखातिब करते हुए कहा कि आप क्रिमिनल केसेस में पेश होते रहते हैं और आपको इस चीज़ का आइडिया है
کہ کرمنل کیسز میں پرائیویٹ ہاسپٹل کی جو رپورٹ ہے وہ عدالت نہیں دیکھتی، بلکہ سرکاری ہاسپٹل کی رپورٹ جو ہے عدالت دیکھتی ہے۔ تو اس پر سلمان صفدر نے پہلے تو عدالت کو کہا کہ اس سے قبل بھی جب عمران خان پر قاتلانہ حملہ ہوا تھا تو اس کے بعد سے لے کر آنورڈ وہ جو پرائیویٹ ہاسپٹل مطلب شوکت خانم ہسپتال سے تمام علاج کروا رہے ہیں، لیکن انہوں نے کہا کہ پھر بھی اگر عدالت کہتی ہے تو ہم یہ بھی کرنے کے لیے تیار ہیں، مطلب سرکاری ہاسپٹل سے بھی جو چیک اپ کرانے اور میڈیکل رپورٹ بنوانے کے لیے تیار ہیں۔ اس کے بعد جو معاملہ آگے بڑھا تو یہاں پہ سلمان صفدر نے عدالت کے سامنے یہ بھی رکھا کہ 71 سال کی عمر میں زخم بھرنے میں وقت لگتا ہے، کہ جو زخم ہوا ہے تو زخم بھرنے میں جو ہے وہ وقت لگتا ہے۔ یہاں پر چیف جسٹس نے یہ کہا، انہوں نے اسی آرڈر کی طرف حوالہ دیا جو 18 اپریل کو لکھا گیا تھا کہ 23 مئی کو عمران خان پیش نہ ہوئے تو ان کی ضمانت خارج تصور ہوگی یا وہ ضمانت کا حکم ہم واپس لے لیں گے۔ تو یہاں پہ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ چیف جسٹس نے کہا کہ میرے ساتھی جج مطلب جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہ انہوں نے تو کہا تھا کہ ایک ہفتے کے لیے جو ضمانت ہے وہ دے کے اس درخواست کو نمٹا دیا جائے۔ اس کے بعد چیف جسٹس نے یہ بھی کہا کہ قانون میں ضمانت قبل از گرفتاری میں حاضری سے معافی کہاں پر ہے۔ اس کے بعد عدالت نے یہ بھی کہا کہ گزشتہ سماعت پر بھی مثال دی تھی کہ کیا عام آدمی کی ضمانت ایسے ہو سکتی ہے۔ اس کے بعد جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے کہا کہ کبھی تھریٹ ہے، کبھی ٹانگ میں درد ہے، 4 پیشیوں پر آپ حاضر نہیں ہوئے اور یہ آرڈر لے کر کوئی اور ملزم بھی آئے گا کہ یہ مثال موجود ہے اور مجھے بھی ریلیف دیں۔ اور انہوں نے کہا کہ یہ جو آرڈر ہے ہمارا یہ لے کر پورے ملک میں جو ہے پھیل جائے گا اور اس کے بعد تمام ملزمان جو ہے وہ یہ کہیں گے کہ ان کو اگر ریلیف ملا ہے تو ہمیں بھی ملے۔ یہاں پر عمران خان کے وکیل نے یہ کہا کہ کل لاہور ہائی کورٹ میں معاملہ پینڈنگ تھا، ہمارے خلاف 140 سے زائد مقدمات ہیں۔ 140 مقدمات کا حوالہ دیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ کل لاہور ہائی کورٹ نے بھی پوچھا کہ ہمیں بتایا جائے کہ کیا پاکستان کی ہسٹری میں ایسا ہوا ہے کہ کسی بھی ملزم کے خلاف 140 مقدمات جو ہے وہ درج کیے گئے ہوں۔ اس کے بعد سلمان صفدر نے کہا کہ یہ ایک غیر معمولی سچویشن ہے کہ عام آدمی جس طرح بات کی جا رہی ہے کہ غیر معمولی سچویشن ہے، اور اس پر چیف جسٹس نے کہا کہ آپ کسی بھی متعلقہ عدالت میں جا سکتے ہیں، ہم پٹیشنر کی غیر موجودگی میں دلائل نہیں سنیں گے اور ہم کہہ چکے ہیں کہ عبوری ضمانت واپس لینے پر غور جو واپس لے لیں گے اور کل صبح کے لیے اگر آ جاتے ہیں تو ہم جو ہے وہ ٹھیک ہے، وگرنہ ہم درخواست جو ہے وہ خارج کر دیں گے۔ یہاں پر جو جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے کہا کہ واحد فیس سیونگ ہماری یہ ہے کہ کل تک ہم ملتوی کر رہے ہیں، مطلب یہ ہے کہ عدالتی آرڈر لکھا جا چکا ہے 18 اپریل کا، اس کو ہم کیسے واپس لے لیں۔ تو یہاں پہ انہوں نے کہا کہ واحد فیس سیونگ ہمارے لیے یہ ہے عدالت کے لیے کہ کل تک ہم آپ کو مہلت دے رہے ہیں۔ سلمان صفدر نے 4-5 دن مانگے۔ یہاں پہ جو بیرسٹر جہانگیر جدون ہیں، ایڈوکیٹ جنرل اسلام آباد ہیں، پروسیکیوشن اور پولیس کی جانب سے، انہوں نے کہا یہ شوکت خانم ہسپتال کی رپورٹ دیتے ہیں، اپنا ہسپتال ہے، اپنا ڈاکٹر ہے، یہ تو 6 ماہ تک ٹھیک نہ ہونے کی یہ رپورٹ جو ہے وہ دے دیں گے۔ اس کے بعد یہ بھی کہا کہ آج بھی ان کے لیے سیکورٹی کا بندوبست ہم نے کیا، کل بھی ہمیں جو ہے وہ کرنا پڑے گا۔ یہاں پر عدالت نے کل تک عمران خان کو مہلت دی کہ کل تک وہ پیش ہوں، اگر وہ پیش نہ ہوئے تو 9 مقدمات میں ان کی جو ضمانت کی درخواست ہے وہ خارج ہو جائے گی۔ یہ بنیادی طور پر 7 مقدمات کیونکہ 7-8 یہ اس میں لگی ہوئی ہے، دہشت گردی کی دفعات لگی ہوئی ہیں، تو وہ ڈویژن بینچ سن رہا ہے جسٹس عامر فاروق اور جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب، اور 2 مقدمات سنگل بینچ چیف جسٹس عامر فاروق جو ہے وہ سن رہے ہیں۔ 9 مقدمات ہیں اور 10واں میں جو مقدمہ ہے وہ یہ ہے کہ عمران خان اور پی ٹی آئی کے خلاف 100 سے زائد جو مقدمات ہیں، ان مقدمات میں ان کا یہ کہنا ہے کہ مس یوز آف اتھارٹی کیا گیا ہے، اختیارات کا غلط استعمال کیا گیا ہے، قانون کو اپنے ہاتھ میں لے کر پولیٹیکل وکٹمائز جو ہے وہ کیا جا رہا ہے، پولیٹیکلی پی ٹی آئی کو، عمران خان کو، اور یہ ساری کارروائیاں جو ہے وہ روکی جائیں۔ ان پر اسلام آباد ہائی کورٹ کے رجسٹرار نے اس پٹیشن پر اعتراض عائد کیا تھا، وہ پٹیشن بھی کل ٹیک اپ ہوگی اعتراضات کے ساتھ۔ 10 مقدمات کل عمران خان کے یہاں پہ سنے جائیں گے اور 10 کے 10 مقدمات میں عمران خان کی موجودگی میں سنے جائیں گے۔ آخری بات یہ ہے جو بہت اہم ہے، اس میں عمران خان کے وکیل نے یہ کہا کہ کل ہمیں اگر ایمبولینس میں بھی آنا پڑا تو عمران خان جو ہے وہ عدالت کے سامنے آئیں گے۔ اب دیکھتے ہیں کہ کل اس کیس کا کیا آؤٹ کم نکلتا ہے، کیونکہ عدالت نے یہ بھی کہا تھا کہ آپ شامل تفتیش بھی نہیں ہوئے۔ ایک تو میڈیکل آپ کا معاملہ ہے کہ آپ پیش نہیں ہوئے، دوسرا آپ شامل تفتیش بھی نہیں ہوئے، تو یہ دونوں معاملات ساتھ ساتھ جڑے ہوئے ہیں۔ دیکھتے ہیں کہ کل اس کیس کا کیا آؤٹ کم نکلتا ہے۔ کل تک ہمیں اجازت دیجیے، آپ ہمیں فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔